حضور کا عدل و انصاف حضر عروہ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں فتح مکہ کے موقع پر ایک عورت نے چوری کی اس عورت کی قوم والے گھبرا کر حضر اسامہ بن زید کے پاس گئے تاکہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس عورت کی سفارش کریں جب حضرت اسامہ نے اس بارے میں حضور سے بات کی تو آپ کا چہرہ مبارک اسے کی وجہ سے بدل گیا اور فرمایا اے اسامہ تم مجھ سے اللہ کے حدود کے بارے میں بات کر رہے ہو حضرت اسامہ سمجھ گئے اور سفارش کر کے انہوں نے غلطی کی ہے اس لیے حضرت اسامہ نے کہا یا رسول اللہ آپ میرے لیے استغفار فرمائیں شام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمانے کھڑے ہوئے پہلے اللہ کی شان میں حمد و ثنا بیان کی پھر فرمایا تم سے پہلے لوگ صرف اسی وجہ سے ہلاک ہوئے کہ جب ان کا طاقتور اور معزز آدمی چوری کرتا تو اسے چھوڑ دیتے اور جب کمزور آدمی چوری کرتا تو اس پر حد شریع قائم کرتے اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے اگر محمد کی بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے گی تو میں اس کا ہاتھ ضرور کاٹوں گا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا جس پر اس عورت کا ہاتھ کاٹا گیا اور اس سے بہت اچھی توبہ کی اور اس نے شادی بھی کی حد آشا کہتی ہیں اس کے بعد وہ عورت آیا کرتی تھی اور میں اس کی ضرورت کی بات حضور کے سامنے پیش کیا کرتی حضرت ابو قطار رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم لوگ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے غزوہ حنین کے موقع پر نکلے جب ہمارا دشمن سے آمنا سامنا ہوا تو اکثر مسلمان بکھر گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور بعض صحابہ میدان جنگ میں جمع رہے میں نے دیکھا کہ ایک مشرق آدمی ایک مسلمان پر چڑھا ہوا ہے میں نے پیچھے سے اس مشرق کے کندھے پر تلوار کا وار کیا جس سے اس کی ذرا کٹ گئی اور وہ زخمی ہو گیا وہ مجھ پر حملہ آور ہوا اور مجھے اس زور سے بھینچا کہ میں مرنے کے قریب ہو گیا لیکن زیادہ خون نکل جانے کی وجہ سے وہ کمزور ہو گیا آخر اس پر موت کے اثرات طاری ہونے لگے اور اس نے مجھے چھوڑ دیا میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ملا میں نے ان سے کہا لوگوں کو کیا ہوا انہوں نے کہا اللہ کا حکم ایسا ہی تھا پھر مسلمان واپس آئے حضور بیٹھے ہوئے تھے آپ نے فرمایا جس نے کسی کافر کو قتل کیا اور اس کے پاس گواہ بھی ہے تو اسے مقتول کا سامان اسے ہی ملے گا میں نے کھڑے ہو کر کہا کون میرے لیے گواہی دیتا ہے میں بیٹھ گیا پھر آپ نے اسی طرف اشارہ فرمایا میں نے پھر کہا کون میرے لیے گواہی دیتا ہے اور پھر میں بیٹھ گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی اشارہ فرمایا میں نے پھر کہا کون میرے لیے گواہی دیتا ہے پھر میں بیٹھ گیا آپ نے پھر وہی اشارہ فرمایا میں پھر کھڑا ہو گیا حضور نے فرمایا اے ابو قداد تمہیں کیا ہوا میں نے آپ کو سارا قصہ بتایا تو ایک آدمی نے کہا یہ سچ کہتے ہیں اس مقتول کافر کا سمان میرے پاس ہے یا رسول اللہ آپ اس کو کس طرح مجھ سے راضی فرما دے حض ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا نہیں اللہ کی قسم ایسا نہیں ہو سکتا جب ان کی بات ٹھیک ہے تو یہ سامان ان کو ہی ملنا چاہیے تمہیں دینے کا مطلب تو یہ ہوگا کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے لڑنے والے اللہ کے شیر کو ملنے والا سامان حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دے دیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا اب بکھر ٹھیک کہتے ہیں تم ان کو وہ سامان دے دو چنانچہ اس نے مجھے وہ سامان دے دیا جس سے میں نے بنو سلمہ کے علاقے میں ایک باغ خریدا یہ وہ پہلا مال تھا جو میں نے اسلام میں جمع کیا حضرت عبداللہ بن ابی سلمہ کہتے ہیں ان کے ذمے ایک یہودی کے چار درہم قرض تھے اس یہودی نے اس قرض کی وصولی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد لینی چاہی اور یوں کہا کہ اے محمد میرے اس آدمی کے ذمے چار درہم قرض ہے اور یہ ان دھرموں کے بارے میں مجھ پر غالب آ چکے ہیں یعنی میں کئی مرتبہ ان سے تقاضا کر چکا ہوں لیکن وہ مجھے نہیں دیتے حضور نے ان سے فرمایا اس کا حق اسے دے دو انہوں نے کہا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا ہے دینے کی میرے پاس بالکل گنجائش نہیں ہے حضور نے ان سے فرمایا اس کا حق اسے دے دو اس نے کہا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے دینے کی بالکل گنجائش نہیں اور میں نے اسے بتایا تھا کہ آپ ہمیں خیبر بھیجیں گے اور امید ہے کہ آپ ہمیں کچھ مال غنیمت دیں گے اس لیے وہاں سے واپسی پر اس کا قرض ادا کر دوں گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا حق ادا کر دو آپ کی عادت شریفن یہ تھی کہ آپ کسی بات کو تین دفعہ سے زیادہ نہیں فرماتے تھے چنانچہ حضرت ابن ابی بازار گئے ان کے سر پر پگڑی تھی اور ایک چادر باندھ رکھی تھی انہوں نے سر سے پگڑی اتار کر اسے لنگی بنا لیا اور چادر کھول کر اس یہودی سے کہا کہ تم مجھ سے یہ چادر خرید لو چنانچہ وہ چادر اس یہودی کے ہاتھ چار درہم میں بیچ دی اتنے میں ایک کا وہاں سے گزر ہوا اس نے یہ حال دیکھ کر کہا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تمہیں کیا ہوا انہوں نے اسے سارا قصہ سنایا تو اس بڑھیا نے اپنے اوپر سے چادر اتار کر ان پر ڈال دی اور کہا یہ چادر لے لو ست عمر سلمہ فرماتی ہیں انسار کے دو آدمی کسی ایسے معراض کا جگڑا لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے جس کے نشان مٹ چکے تھے اور کوئی گواہ بھی ان کے پاس نہیں تھا حضور نے فرمایا تم لوگ میرے پاس اپنے جھگڑے لے کر آتے ہو اور جس کے بارے میں مجھ پر کوئی وہی نازل نہیں ہوئی میں اس میں اپنی رائے سے فیصلہ کرتا ہوں لہذا جس آدمی کے دلیل کی وجہ سے میں اس کے حق میں فیصلہ کر دوں جس کی وجہ سے وہ اپنے بھائی کا حق لے رہا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے بھائی کا حق ہرگز نہ لے کیونکہ میں نے تو اسے آگ کا ٹکڑا دے رہا ہوں اور وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ ٹکڑا اس کے گلے کا ہار بنا ہوگا اس پر وہ دونوں حضرات رونے لگے اور دونوں میں سے ہر ایک نے کہا یا رسول اللہ میں اپنا حق اسے دیتا ہوں حضور نے فرمایا جب تم نے یہ ارادہ کر لیا تو جاؤ اور حق پر چلو اور اس معراض کو آپس میں تقسیم کر لو اور تقسیم کرنے کے لیے قرآندازی کر لو یہ سب کچھ کرنے کے بعد تم دونوں میں سے ہر ایک اپنے ساتھی کو اپنا حق معاف کر دے حد ابو سعید فرماتے ہیں ایک عرابی کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر قرضہ تھا وہ آ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے قرض کا تقاضا کرنے لگا یہاں تک کہ یہ کہہ دیا کہ جب تک آپ میرا قرض ادا نہیں کریں گے میں آپ کو تنگ کرتا رہوں گا حضور کے صحابہ نے اسے جگڑا اور کہا تیرا ناس ہو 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 تم تم جانتے ہو کہ تم کس سے بات کر رہے ہو. اس نے کہا میں تو اپنا حق مانگ رہا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے حق والے کے ساتھ کیوں نہ دیا اور پھر آپ نے حضرت ہولا بنت کیس کے پاس پیغام بھیجا کہ اگر تمہارے پاس خجوریں ہوں تو ہمیں ادھار دے دو جب ہمارے پاس آئیں گی تو ہم تمہارا قرض ادا کر دیں گے انہوں نے کہا ضرور یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے قرض لے کر اس عرابی کا قرض ادا کر دیا اور جتنا اس کا قرضہ تھا اس سے زیادہ اسے دیا اس عرابی نے کہا آپ نے قرضہ پورا ادا کر دیا اللہ آپ کو پورا بدلہ دے پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حق کا ساتھ دینے والے لوگوں میں سب سے بہتر لوگ ہیں اور وہ امت پاکیزہ نہیں ہو سکتی جس میں کمزور آدمی بغیر کسی تکلیف اور پریشانی کے اپنا حق وصول نہ کر سکے حضرت حمزہ بن عبد المطلب کی اہلیہ حضرت حولہ بنت قیس فرماتی ہیں کہ بنو سعادت کے ایک آدمی کی ایک وسق خجور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ کرس تھی۔ اس آدمی نے آ کر حضور سے اپنی خجور کا تقاضہ کیا۔ حضور نے ایک انساری صحابی سے فرمایا کہ اس کا کرس ادا کر دو۔ انہوں نے اس کی خجوروں سے گھٹیا قسم کی خجوریں دینی چاہیں۔ اس آدمی نے لینے سے انکار کر دیا۔ اس انساری نے کہا کیا کہ تم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی کھجورے واپس کرتے ہو اس آدمی نے کہا ہاں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عدل کرنے کا کون حقدار ہے یہ سن کر فرمایا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں ڈب ڈبا آئیں اور آپ نے فرمایا یہ ٹھیک کہتا ہے مجھ سے زیادہ عدل کرنے کا حقدار کون ہو سکتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس امت کو پاک نہیں فرماتے جس کا کمزور آدمی طاقتور سے اپنا حق نہ لے سکے اور نہ اس پر زور دے سکے پھر فرمایا اے ہولا اسے گن کر ادا کر دو کیونکہ جس مقروض کے پاس سے قرض خواہ خوش ہو کر جائے گا اس کے لیے زمین کے جانور اور سمندر کی مچھلیاں دعا کریں گی اور جس مقروض کے پاس قرضے کی ادائیگی کے لیے مال ہے اور وہ ادا کرنے میں ٹار مٹول کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہر دن اور رات کے بدلے میں اس کے لیے ایک گناہ لکھ دیتا ہے